زباق انسان یتھے کنگ اس عملی من زباق اسو پار تھلو کرنا بسو سوید سی دولی من من آج کسو قربان کن سو کن پان بن سورہ علی امان بنن تمائی تو تان چو تمن ایمان نا روس ہے کہ میں کی بارے میں دو بار چیز قربان کرو دو بار چیز ہوگا ہے اخت اینا سیو رہ کرو مقام نوڑی عبادت کرو تو حکم خدا چیئے تم صاحب حکم اسماعیل پارو تن بول حکم تو ایتی چھو حکم قرآن کھون تو ایتی حکم جلو سے رہ دری یلی حکم پولیو تیلی کرو تی کاف تیلی کرو صاحب چھو قربان اشابت کہ ایسی ایت کھڑا تو چھو کرو کہ بھئی من میں کانسوٹ لاغر کانسو سری منا حدیث عرب اگم چھو کسی منا یہ لائک نہیں کنی یا پوچھے حرام کاتھنا کس کھت کاتھنا یا پوچھے سوت حرام کھوان یا پوچھے بولی نگے تحچن سازن کی گوبر کرو قربان کسو سوشہ بھی پریزگار اس مقصد میں جب میں درا سمان تبلیغ مقصد چھو یدن ہوا خجب چھو یو ہائی قرف اللہ پوچھے سکون بے نیاز نظام کا نظاز کا نظام جوڑ اینی کون کور حکم ابراہیم اس کرن قربان اسماعیل مالی جانی بنی اس قرآن امی کون سوز اس قرآن آپ پر عمل کر امی کون سوز اس حضرت محمد عربی سوز یہ سانا ریشی نبی اس مزید کر ریشی مزید کر یہ اس رہ بری جس میں آپ پر کرو ہم رسول کریم اس نجات کر لا الہ الا اللہ خدا اس پر چون کہ محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود حقوق رسول کریم مسلم فرماوان کلم السریع کلم شن پانی ہوتی ہے خدا اس میں کونوں پر کرو ہم یہ شکر تکبیر اصلی یہ ہے حکم خدا اور ابراہیم اس جو حکم خدا کا سو اس پاک یہ جو مقصد جو ہے حکم اور اولاد پاؤں حکم اور ماری چھانی بننی ہوں جتے کہ انچہ اس قرآن ایک حکم جتے کہ انچہ حدیث جتے کہ انچہ حکم رسول یلی آپ پر عمل کرو کہ یہ دے رہا سو اسی جماعت اس پر یہ دو بنا پھر دس پر کرو عمل سب پر کرو پھر دس محنت دے ماری چھانی رسول تیار بیت المال کیم تھی خاندہ کیم تھی سپور روزو خدا اس نے سیاد اس مز مالی چھانی خدا بے کرو کی احجاب حضرت محمد عربی سنتن فرسن پر روزو کوئی تو حکم خدا کوز ہوئی جو ساتھ پر عمل کرے مقصد سائلی جماعت اس زنین مردن فیلڈ اس پر کوئی روزو خدا اس نے یاد کرو قربان کرو قربان یہ سنو صرف قربان بنائیو قربان پان بریس این پتر اس قربان اس پر آئیو خراب سنو کرو خدا توصول دینا ہدایے خدا دین کامی بسائر نہیں مقصد چیئے دے ہوا تکبیر چیئے ہوئے تنکر تکبیر اللہ پاک پر اللہ پاک پر لا الہ الا اللہ اللہ پاک پر اللہ پاک پر آئیس تکبیر بھومت آسن یہ اس راہ پر تیوان سو سوچے تم اس تکبیر کرا سنو تو روح چی پاس بنا تو ہم جس دلش قیم خسان تم سے گھر چند کار چشن گار شوان سوئی کو تکبیر ورگ اس پانس پانس تکبیر بھومت آسن مقصد چیئے دے ہوا انسان اس پان پان تاکیر کرن پان من بیدار کرن کوشش کرن یا دنیا اس پر چیزا حاصل کرن یا ایسی میں ہم کہیں تھی سورہ شریف کو رسولی کریم اس ناجر انا قینا کل کمسر سورہ کریم چیو یا آسان میں کور میں کمسر ہوتا کمسر ایک ہمسی تو چیئے تو رجزن کمسر ایک حوز ہی ولی تو سو کی تریش ہم اس رحبر پیو سو علم ہو نس ہم سے ہم اس خدا اس نزدیک بود نبی اس نزدیک بود در جن چشم انگا آشا بے پڑیو میں آنی خطر نماز نماز سو پڑھیں نماز حضور سنگ مرد کوئی آپ سو رسم دونا بے دیو میں آنی خطر قربانی گوڑ کمسر قربانی گئی آئی کوئی پات نماز روز سگا بے ماں قربانی بے گئی ہر خواب اس نے محروم چون دشمن یو سو رسولی کریم از دشمن آج ہمیں سے چھتر کر یو اس محمد اس قدا اس دن سے فکر روز یو شاہمی سو رحمانی بنی آج کو اور فکر کرو بے بار بار شیری دیوان با پانو من کرو گیا دار پانو سمیر کرو گیا دار خدا اس نے کانون کرو پانس پر لائے ہو خدا تو اسو دینا ہو کام ہے میں آج سے مسلمین ایک سن دوار تنکی تو چان قرآن حاوانا صاحبیو تو چان قرآن حاوانا ولیو تو چان قرآن حاوانا خدا تو اسو دینا ہو کام ہے خدا دینا ہو کام ہے سائر کرنے ہدایت انشاءاللہ رحمہ سائر نے امت از بنی ہدایت دیلیس محنت کرو عمل کرو مقام کر سائر سے پر کرو مقام کرنے صلی اللہ محمد و اللہ اسماعیل مسلم نے حضرت اسماعیل مسلم نے حضرت اسماعیل مسلم نے آخر
মানুষ করবি।